کھڑا زیر ای، حمزہ کھڑا زیر ای، با کھڑا زیر بی، با کھڑا زیر بی، تا کھڑا زیر تی، تا کھڑا زیر تی، سا کھڑا زیر سی، سا کھڑا زیر سی، جیم کھڑا زیر جی، جیم کھڑا زیر جی، ہا کھڑا زیر ہی، ہا کھڑا زیر ہی، خا کھڑا زیر خی۔ خا کھڑا زیر خی۔ اگر ابھی تک آپ چینل پر نئے ہیں اور چینل کو سبسکرائب نہیں کیے ہیں تو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو دبا دال کھڑا زیر دی، دال کھڑا زیر دی، زال کھڑا زیر دی، دال کھڑا زیر دی، را کھڑا زیر ری، را کھڑا زیر ری، زا کھڑا زیر زی، زا کھڑا زیر زی، سین کھڑا زیر سی، سین کھڑا زیر سی، شین کھڑا زیر شی، شین کھڑا زیر شی، صاد کھڑا زیر سی، صاد کھڑا زیر سی، ضاد کھڑا زیر دی، ضاد کھڑا زیر دی، طا کھڑا زیر تی، طا کھڑا زیر تی، زا کھڑا زیر زی، زا کھڑا زیر زی، عین کھڑا زیر عی، عین کھڑا زیر عی، غین کھڑا زیر غی، غین کھڑا زیر غی، فے کھڑا زیر فی، فا کھڑا زیر فی، قاف کھڑا زیر قی، قاف کھڑا زیر قی، کاف کھڑا زیر کی، کاف کھڑا زیر کی، لام کھڑا زیر لی، لام کھڑا زیر لی، میم کھڑا زیر می، میم کھڑا زیر می، نون کھڑا زیر نی، نون کھڑا زیر نی، واو کھڑا زیر وی، واو کھڑا زیر وی، ہا کھڑا زیر ہی، ہا کھڑا زیر ہی، یا کھڑا زیر ی، یا کھڑا زیر ہی، حمزہ کھڑا زیر ای برابر الف یا زیر ای، حمزہ کھڑا زیر ای برابر یا زیر ای، با کھڑا زیر بی برابر با یا زیر بی، با کھڑا زیر بی برابر با یا زیر بی، تا کھڑا زیر تی برابر تا یا زیر تی، تا کھڑا زیر تی برابر تا یا زیر تی، را کھڑا زیر ری برابر را یا زیر ری، را کھڑا زیر ری برابر تا یا زیر ری، یہاں را دیا ہے اور یہاں زا دیا ہے، اس سے کوئی دھوکہ نہ کھائیں۔ سین کھڑا زیر سی برابر سین یا زیر سی، سین کھڑا زیر سی برابر سی یا زیر سی، عین کھڑا زیر عی برابر عین یا زیر عی، عین کھڑا زیر ای برابر عین یا زیر ای، قاف کھڑا زیر کی برابر قاف یا زیر قی، قاف کھڑا زیر کی برابر قاف یا زیر کی، لام کھڑا زیر لی برابر لام یا زیر لی، لام کھڑا زیر لی برابر لام یا زیر لی، یا کھڑا زیر ی برابر یا زیر ی، یا کھڑا زیر ای برابر یا زیر ای، یہ کھڑا زیر جس پر آئے گا اس کو تھوڑا کھینچ کے پڑھنا ہے، حمزہ کھڑا زیر ای اس طرح کرے کھینچ کے پڑھیں گے تھوڑا، با زیر بی ہا یا زیر ہی بیہی، با زیر بی ہا یا زیر ہی بیہی، بیہی بیہی، یحیی یحیی، یحیی یحیی، ابراہیم ابراہیم، ایلافہم ایلافہم، ترازقانہ، یہاں پہ ترازقانہ دیا ہے، حالانکہ ترزقانہ ہونا چاہیے، کوئی بات نہیں، ترازقانہ، ترازقانہ، وقیلہ، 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 یستحیی، یستحیی، بعدہ، بعدہ، میکال، میکال، لإیلاف، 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 من بعدہ، بعدہ، یہ قاعدہ نمبر 9 یہاں سے پورا ہوا۔ اگر ابھی تک آپ چینل پر نئے ہیں اور چینل کو سبسکرائب نہیں کیے ہیں تو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو دبا